السلام علیکم ناظرین، خونی ڈائریز میں آپ کو خوش آمدید۔ میں امید کرتا ہوں آپ سب خیریت سے ہوں گے اور اپنی زندگیوں میں خوش و دائم اور آباد ہوں گے۔ چلتے ہیں آج کی ہارر سٹوری کی طرف، جس کا عنوان ہے آسیبی مکان۔ شروع کرنے سے پہلے جن دوستوں نے ابھی تک چینل کو سبسکرائب نہیں کیا، سبسکرائب کر دیں اور بیل آئیکن کو دبا دیں۔ ڈائری کوئی 125 سال پرانی تھی اور کسی غلام اکبر نامی کانسٹیبل نے لکھی تھی جو انگریزوں کے دور حکومت میں پولیس میں کام کرتا تھا۔ ڈائری کے شروع کے صفحات میں کانسٹیبل غلام اکبر نے اپنی ملازمت سے پہلے اور پولیس کی ملازمت کے بعد کے واقعات، مشاہدات و حالات قلم بند کیے تھے جو ہمارے اور آپ کے لیے غیر ضروری ہیں۔ لہٰذا میں آپ کو ڈائری کا آخری حصہ اور اس میں درج ایسے واقعات سناؤں گا جو آپ کے لیے دلچسپی کا باعث ہوں گے۔ چونکہ ڈائری میں طرز تحریر پرانے زمانے کا ہے، اس لیے میں اپنی زبان میں آپ کو سناؤں گا۔ 12 مئی 1856۔ آج کل ہندوستانی عوام میں انگریزوں کے خلاف بہت غم و غصے کے جذبات پائے جاتے ہیں۔ انگریزوں نے ہندوستانیوں پر جو ظلم و ستم ڈھائے ہیں اور اس دھوکے باز اور بے غیرت قوم نے جس دغا بازی اور لالچ بازی سے ہندوستانی ریاستوں اور خاص طور پر دہلی کی مغل سلطنت کو اپنے بے رحم پنجے میں جکڑ رکھا ہے، اس سے یہاں کے ہندوؤں اور خاص کر کے مسلمانوں میں انگریزوں کے خلاف نفرت کی آگ سی بھڑک اٹھی ہے۔ آج کل ہندوستان کی جیلوں میں خود بیچارے ہندوستانی ہی بھرے ہوئے ہیں، جن میں زیادہ تعداد مسلمانوں کی ہے۔ مشکل یہ ہے کہ ہندو اور مسلمانوں کی آپس میں نہیں بنتی۔ حقیقت یہ ہے کہ اس میں قصور سراسر ہندوؤں کا ہے۔ مسلمان تو مفاہمت کے لیے ہر وقت تیار رہتے ہیں، مگر ہندو قوم خاصی تعصب پرست ہوتی ہے۔ یہی وجہ ہے کہ ان مکار انگریزوں نے آسانی سے ہندوستان پر غلبہ حاصل کر لیا ہے اور اب یہ موقع پرست قوم ہر جگہ اپنی مرضی چلاتی ہے۔ ان دھوکہ باز انگریزوں کا خاص نشانہ بیچارے مسلمان بنے ہوئے ہیں، لیکن وہ ہندوؤں کو بھی معاف نہیں کرتے۔ انگریزوں کے ظلم اب بہت بڑھ گئے ہیں۔ یہی سبب ہے کہ آج لاہور میں نامعلوم افراد نے ایک عمارت پر حملہ کیا ہے جہاں انگریز رہتے ہیں۔ ہم نے سنا ہے کہ کئی انگریز بھی ہلاک ہو چکے ہیں۔ 13 مئی۔ انگریز سرکار نے پہلے سے زیادہ سخت رویہ اختیار کیا ہے۔ آج پولیس کے بڑے آفیسر جے کے اینڈرسن نے بہت سے سپاہیوں کا تبادلہ لاہور کر دیا ہے۔ ان سپاہیوں میں بھی شامل ہوں۔ میں 2 برس سے انگریز پولیس میں کانسٹیبل ہوں۔ پہلے بھی کئی بار میرا تبادلہ مختلف شہروں میں کیا گیا ہے، لیکن شکر ہے کہ میری بیوی مہتاب بی بی ایک بہادر اور دلیر عورت ہے، اس لیے ہم مصائب سے نہیں گھبراتے۔ کل میں یہاں سے لاہور روانہ ہو جاؤں گا۔ کیا کروں، غریب آدمی ہوں۔ یہ پولیس کی نوکری بھی بڑی مشکل سے ملی ہے، اس لیے چھوڑ بھی نہیں سکتا۔ پھر میرے 2 بچے بھی ہیں، 9 سالہ نیاز حسین اور 7 سالہ مختار حسین۔ آخر ان کے پیٹ پالنے کے لیے کچھ نہ کچھ تو کرنا ہی ہے۔ مجھے افسوس تو یہ ہے کہ انہی تبادلوں میں میرے بچے تعلیم بھی حاصل نہ کر سکے، مگر انگریز بڑی ظالم قوم ہے۔ اب یہی دیکھیے، انہوں نے میرا بھی تبادلہ کر دیا۔ یہ بھی نہ سوچا کہ میں بال بچوں والا ہوں، مجھے کتنی تکلیف ہوگی، مگر انہیں فکر نہیں۔ یہ ہماری ہی بدقسمتی تھی کہ ہم آپس میں ہی لڑ کر کمزور ہو گئے ہیں، ورنہ ایک غیر قوم 7 سمندر پار کر کے ہماری سلطنت میں آ کر ہمارے اتنے بڑے ملک پر اس طرح قبضہ نہیں کر سکتی تھی۔ پنجاب کا حال بھی یہی ہے۔ پنجاب پر کچھ عرصہ پہلے تک سکھوں کی حکومت تھی، لیکن 1839 میں مہاراجہ رنجیت سنگھ کے مرنے کے بعد سکھ آپس میں لڑ پڑے۔ اس طرح انگریز جیسی مکار قوم کو موقع مل گیا اور صرف 7 برس قبل 1849 عیسوی میں انگریزوں کے ایک ظالم جنرل لارڈ ڈلہوزی نے پورے پنجاب پر قبضہ کر لیا ہے اور وہاں کمپنی کی فوج اور پولیس لگا دی ہے۔ ڈلہوزی نے پنجاب پر قبضے کے دوران ہزاروں لوگوں کو موت کے گھاٹ اتروا دیا ہے۔ کل لاہور میں جو ہنگامے ہوئے تھے تو ہمیں وہاں سے اسی لیے بھیجا جا رہا ہے تاکہ ہم وہاں نظم و ضبط قائم رکھیں اور آئندہ انگریزوں کو کوئی نقصان نہ پہنچے۔ 15 مئی۔ میں ایک روز پہلے اپنے بال بچوں سمیت یہاں لاہور پہنچ چکا ہوں، لیکن مشکل یہ ہے کہ ہیڈ کوارٹر میں جگہ خالی نہیں ہے کیونکہ مختلف مقامات سے کافی تعداد میں پولیس یہاں پہنچ چکی ہے۔ میں فی الحال ایک سرائے میں ٹھہرا ہوا ہوں اور کسی کرائے کے مکان میں رہنا چاہتا ہوں اور کئی روز سے مکان تلاش کر رہا ہوں۔
18 मई। अभी कोई किराए का मकान नहीं मिला है। अंग्रेजों से यहाँ की आवाम सख्त नफरत करते हैं और मैं चूंकि अंग्रेजी पुलिस में नौकरी कर रहा हूँ, इसलिए मुझे भी नफरत की निगाह से देखा जाता है और कोई आदमी भी मकान देने को तैयार नहीं है। इन बेचारों को क्या पता कि हम हिंदुस्तानी पुलिस वालों की हमदर्दियाँ भी आवाम के साथ हैं और हम खुद भी अंग्रेजों से सख्त नफरत करते हैं। बस इस पेट का मसला है, वरना मैं आज ही नौकरी छोड़ देता। 20 मई। अभी तक सराय में हूँ। कोशिश के बावजूद किराए का मकान नहीं मिल सका है। गो सराय का किराया ज्यादा नहीं है, लेकिन वहाँ बीवी बच्चों समेत रहना अच्छा नहीं लगता। दूसरे बहुत से लोग भी सराय में रहते हैं, इसलिए चाहता हूँ कि कोई मकान मिल जाए। चंद पुलिस वाले भी सराय में रहते हैं और वो सब के सब बेचारे मुसलमान हैं। यहाँ मेरा ना कोई रिश्तेदार है न जान पहचान वाला है। वैसे किराए के मकान तो बहुत हैं, लेकिन वही नफरत का मामला है। हकीकत ये है कि मकान ना मिलने के दो बड़े असबाब हैं। अव्वल ये कि जिस रोज से यहाँ अंग्रेजी पुलिस ने लाहौर के निहत्ते आवाम पर जुल्म और सितम ढाना शुरू कर दिया है, बेकसूर शहरियों पर लाठियां बरसाई जाती हैं। इसलिए यहाँ की गयूर आवाम कुत्ते को तो जगह दे सकते हैं, लेकिन अंग्रेजी पुलिस को नहीं। दूसरा सबब यह है कि मुझे 5 बजे शाम को ड्यूटी से उतरना होता है, इसलिए मकान तलाश करने के लिए मेरे पास वक्त ज्यादा नहीं बचता और फिर मामला सराय का है, इसलिए मुझे जल्दी बीवी बच्चों के पास पहुंचना पड़ता है। 23 मई। हमारा सूबेदार साहिब धर्मदास नामी एक हिंदू है। वो बड़ा नरम दिल और मेहरबान ऑफिसर है। आज मैंने इसे अपनी मुश्किल बयान की तो वो बोला, देखो जवान, हेडक्वार्टर में तो बिल्कुल जगह खाली नहीं है। यहाँ भी सब बाल बच्चे वाले लोग रहते हैं, इसलिए इन्हें निकाल नहीं सकता। वैसे एक रास्ता है। एक बूढ़ा अंग्रेज मेरा दोस्त है, इसका एक मकान शायद खाली है, लेकिन वो मकान शहर से जरा बाहर है। अगर तुम वहाँ रहना चाहो तो मैं तुम्हें चिट्ठी लिखकर देता हूँ। मुझे उम्मीद है कि वो तुम्हें मकान दे देगा और मैं इसे लिख दूंगा तो वो तुमसे किराया भी नहीं लेगा। वैसे भी वो बहुत अमीर आदमी है, इसे किराए की फिक्र नहीं है। मैं ये बात सुनकर बेहद खुश हुआ और मैंने वहाँ रहने पर आमादगी इजहार कर दी। सूबेदार साहब ने मुझे चिट्ठी लिखकर दी है। मैंने साहब का बहुत शुक्रिया अदा किया और कहा कि शाम को अंग्रेज से मिलने जाऊंगा। 24 मई। मैं कल शाम को ड्यूटी खत्म करने के बाद इस अंग्रेज जिसका नाम वॉटसन है से मिलने गया था। मैंने इसे सूबेदार साहब की चिट्ठी दी, जिसे पढ़कर ना जाने क्यों वो खौफजदा हो गया, मगर जल्द ही खुद पर काबू पाकर बोला, देखो मिस्टर अकबर, मैं वो मकान किसी को हरगिज किराए पर ना देता, लेकिन चूंकि तुम मेरे दोस्त की चिट्ठी लाए हो, इसलिए तुम शौक से वहाँ रह सकते हो। मगर दो बातें मैं तुम्हें साफ साफ बता देना चाहता हूँ। अव्वल ये कि इस मकान के बारे में लोग अजीब अजीब बातें करते हैं। कुछ लोगों का ख्याल है कि वो मकान आसीब ज़दा है, लेकिन मैं ऐसी खराफात पर यकीन नहीं करता और फिर आज तक मुझे वहाँ कोई चीज नजर नहीं आई। वैसे वो मकान बहुत अरसे से खाली है। दूसरी बात यह है कि मेरा वहाँ बहुत कीमती सामान भी मौजूद है, जो ऊपर के एक बंद कमरे में रखा हुआ है। इसके अलावा ऊपर और नीचे बहुत सा पुराना मगर कीमती फर्नीचर वगैरह मौजूद है। अगर तुम रहना चाहो तो निचले हिस्से में रह सकते हो, मगर ऊपर की मंजिल तुम इस्तेमाल नहीं करोगे। इसके अलावा नीचे का फर्नीचर वगैरह तुम बेशक इस्तेमाल कर सकते हो। दूसरे, मेरे सारे सामान का तुम्हें ख्याल रखना पड़ेगा, इसकी जिम्मेदारी तुम्हें लेनी पड़ेगी। मेरे दोस्त ने तुम्हें भेजा है, इसलिए मुझे तुम पर यकीन है। वैसे भी तुम हमारी पुलिस में हो, इसलिए मुझे तुमसे हमदर्दी है। मैं तुमसे किराया नहीं लूंगा, आगे तुम्हारी मर्जी है। मैंने थोड़ी देर सोचा कि मेरा वहाँ रहना ठीक होगा या नहीं। मुझे अपनी तो कोई फिक्र ना थी, लेकिन बीवी बच्चों की फिक्र जरूर थी कि कहीं इनको कोई नुकसान न पहुँचे। लेकिन मैं मजबूर था, मुझे मकान की अशद जरूरत थी, इसलिए मैंने आमादगी जाहिर कर दी। दूसरी बात यह है कि मैं भी आखिर मुसलमान हूँ और भूतों चुड़ैलों पर मुझे भी यकीन नहीं है। मगर एक बात मैंने साफ महसूस की कि जितनी देर तक मैं बूढ़े वॉटसन से बातें करता रहा, वॉटसन की नजरें मुझ पर ही जमी रही और इसकी आंखों में तशवीश और खौफ के साए लर्जा थे। पता नहीं क्यों, बहरहाल मुझे आमादा पाकर इसने अपनी मेज की निचली दराजों से चाबियों का एक गुच्छा निकालकर मुझे दिया, जिसमें 6 चाबियां थीं। वो बोला कि ये नीचे के 5 कमरों और एक बैरूनी दरवाजे के ताले की चाबियां हैं।
میں نے اس کا بہت شکریہ ادا کیا تو پھر کہنے لگا کہ دیکھو مسٹر اکبر، نیچے کے ہر کمرے میں سونے کا ایک ایک شمع دان بھی ہے۔ میں تمہیں ایک بار پھر تاکید کرتا ہوں کہ میرے سارے سامان کی ذمہ داری بہرحال تم پر ہوگی۔ البتہ اوپر کے 3 کمرے کھلے ہوئے ہیں اور ان میں فرنیچر کے علاوہ اور کوئی قابل ذکر چیز نہیں ہے۔ تم بہرحال نیچے کے حصے میں رہو گے۔ مجھے تم ایک شریف انسان لگتے ہو، اس لیے میں تم پر بھروسہ کر سکتا ہوں۔ میں نے ایک بار پھر اس کا شکریہ ادا کیا۔ وہ مجھے دروازے تک چھوڑنے آیا تو میں نے محسوس کیا کہ وہ مجھ سے کچھ کہنا چاہتا ہے لیکن کہہ نہیں پا رہا۔ آخر میں اس نے ہاتھ ہلا کر خدا حافظ کہا، مگر اس طرح جیسے ہمیشہ کے لیے خدا حافظ کہہ رہا ہو۔ میں اس کے طرز عمل کو سمجھ تو نہ سکا لیکن بہت متاثر ہوا۔ میں واپس لوٹا تو بے حد خوش تھا کیونکہ میرا ایک بڑا مسئلہ حل ہو چکا تھا۔ 25 مئی۔ آج دوپہر کو اپنے افسر سے تھوڑی دیر کی اجازت لی اور اپنی پیاری بیگم اور 2 بچوں نیاز حسین اور مختار حسین کے ساتھ اس مکان میں آ گیا ہوں۔ مکان ایک منزلہ ہے، نیچے 5 کمرے ہیں اور اوپر 4 کمرے ہیں۔ 2 لکڑی کے زینے بھی اوپر جانے کے لیے ہیں، لیکن مکان بے حد پرانا ہے۔ میرے اندازے کے مطابق کوئی 300-400 سال تو ضرور پرانا ہوگا۔ مکان میں ہر جگہ صدیوں کی گرد جمی ہوئی ہے۔ دیواروں کا پلستر جگہ جگہ سے اکھڑا ہوا ہے۔ ہر طرف مکڑیوں نے جالے بن دیے ہیں۔ یوں لگتا ہے جیسے ایک عرصے سے یہاں کوئی نہیں آیا۔ مکان میں چاروں طرف ویرانی برس رہی ہے۔ سیاہ لکڑی کے بنے ہوئے دروازے اور کھڑکیاں پرانی ہونے کے باوجود بے حد مضبوط ہیں۔ یہی حال یہاں کے فرنیچر کا ہے۔ میزیں، کرسیاں، الماریاں اور پلنگ سب کے سب سیاہ لکڑی کے بنے ہوئے ہیں۔ یہ سارا سامان بھی بے حد قدیم لگتا ہے، نہ جانے کس زمانے کا ہے۔ ہم نے مکان کی صفائی کر دی ہے۔ 27 مئی۔ صفائی کے بعد یہ مکان اب کسی حد تک رہنے کے قابل ہو گیا ہے۔ ایک بات میں نے پہلے دن ہی محسوس کی کہ یہاں ہر جگہ خوف کی فضا قائم ہے۔ بغیر کسی سبب کے دل دھڑکنے لگتا ہے اور خوف محسوس ہوتا ہے، حالانکہ یہاں کچھ بھی نہیں ہے۔ بس صرف اتنا ہے کہ مکان شہر سے کچھ باہر ہے، لیکن پھر بھی آنے جانے میں کوئی تکلیف نہیں ہوتی۔ خوف کے بارے میں پہلے میں نے سوچا کہ یہ شاید میرا وہم ہے، کیونکہ مسٹر واٹسن نے بتایا تھا کہ مکان آسیب زدہ ہے۔ شاید وہی خیال میرے دل میں بیٹھ گیا ہے، مگر میری بیوی نے بھی کہا کہ یہاں نہ جانے کیوں خوف محسوس ہوتا ہے، تو میں حیران ہوا۔ خیر، گھبرانے کی کوئی بات نہیں ہے۔ میری ڈیوٹی شام 5 بجے ختم ہوتی ہے، اس کے بعد میں سیدھا گھر آ جاتا ہوں، پھر باہر نہیں جاتا۔ 29 مئی۔ یہاں ہمیں آئے ہوئے 4 روز گزر چکے ہیں، لیکن ہر طرف خیریت ہے۔ پہلے مجھے اپنی بیوی بچوں کے بارے میں جو تھوڑی بہت تشویش تھی وہ بھی اب جاتی رہی ہے۔ اب محسوس ہوتا ہے کہ لوگوں نے خواہ مخواہ اس مکان کے بارے میں غلط افواہیں اڑائی تھیں، جبکہ یہاں کچھ بھی نہیں ہے۔ ہم نچلے حصے میں رہتے ہیں کیونکہ 5 کمرے ہمارے لیے بہت ہیں۔ میری بیوی نماز وغیرہ پڑھتی ہیں، بچے بھی سارا دن کھیلتے رہتے ہیں۔ البتہ انہیں اوپر جانے سے منع کر دیا گیا ہے اور پھر ہم بھی اوپر نہیں جاتے۔ میری بیوی دونوں بچوں کو خود ہی قرآن مجید پڑھاتی ہیں۔ ویسے میں پہلے ہی دن اوپر کے 3 کمروں کو دیکھ چکا تھا۔ البتہ ایک کمرہ مکفل ہے جس میں بوڑھے واٹسن کے کہنے کے مطابق کچھ قیمتی سامان موجود ہے، جس میں سونے کے کچھ شمع دان بھی تھے اور فرنیچر بھی۔ باقی 3 کمروں میں بھی فرنیچر ہے۔ البتہ مجھے اس بات پر حیرت ضرور تھی کہ اس عمارت میں اتنا قیمتی سامان موجود تھا، پھر یہ سارا سامان اب تک چوروں کے ہاتھوں سے کیسے بچا ہوا تھا۔ یہ ٹھیک ہے کہ نیچے کے کمرے مکفل تھے، لیکن چور حضرات ایسے بند تالوں کو کب خاطر میں لاتے ہیں؟ پھر میں نے سوچا کہ ہو سکتا ہے کہ چور اس مکان کی ڈراؤنی فضا سے خوف زدہ ہو گئے ہوں، یا اب تک چوروں کا ذہن اس مکان کی طرف گیا ہی نہ ہو۔ حالانکہ یہ دونوں باتیں حلق سے نیچے نہیں اترتی تھیں۔ بہرحال سبب کچھ بھی ہو، لیکن ایک اور بات بھی مجھے بڑی عجیب محسوس ہو رہی تھی کہ جب مکان میں اتنا ہی قیمتی سامان موجود تھا تو مسٹر واٹسن نے کس طرح اسے نظر انداز کر دیا اور یہ سامان یہاں سے اٹھا کر اپنے شہر والے مکان میں کیوں منتقل نہیں کیا؟ یہ ساری باتیں میری سمجھ میں نہیں آ رہی تھی۔ خیر، اس کا سبب کچھ بھی ہو، ہم میاں بیوی مطمئن ہیں کہ سر چھپانے کا ٹھکانہ مل گیا ہے، وہ بھی بغیر کرائے کے۔ یہ جون نہ جانے کیوں دن بدن یہ احساس شدت سے بڑھاتا جا رہا ہے کہ ہمارے علاوہ بھی یہاں کوئی ضرور رہنے لگا ہے، حالانکہ ہمیں آج تک کوئی نظر نہیں آیا ہے، نہ ہی ہم نے کسی کی آواز سنی ہے، پھر بھی ہم اس کا کوئی سبب نہیں جان سکے۔ یہ بے جا خوف اور اس مکان میں کسی نادیدہ ہستی کی موجودگی کا احساس نہایت عجیب ہے۔ 5 جون۔
رات ایک انوکھا اور عجیب واقعہ پیش آیا۔ میری بیوی اور دونوں بچے سوئے ہوئے تھے اور میں ایک کتاب پڑھ رہا تھا کہ دفعتاً مجھے ایک ہلکی سی آواز سنائی دی۔ میرے کان کھڑے ہوئے، میں نے غور سے سنا تو پتہ چلا کہ آواز اوپر سے آ رہی ہے، یوں جیسے اوپر کے کمروں میں کوئی چل پھر رہا ہے۔ میں نے جیب سے گھڑی نکال کر وقت دیکھا تو 12 بجے تھے۔ میں نے کتاب رکھ دی اور اپنی جگہ سے اٹھ کھڑا ہوا، مگر آواز تھوڑی دیر میں ہی بند ہو گئی۔ میں نے سوچا کہ یہ کوئی چور تو نہ تھا، لیکن ایسی بات نہیں تھی کیونکہ عقب سے اس مکان میں داخل ہونے کا کوئی راستہ نہ تھا، جبکہ بیرونی دروازہ بھی بند تھا۔ اب مکان پر مکمل خاموشی چھا گئی تھی۔ مجھے خیال آیا کہ شاید مجھے دھوکا ہوا ہے۔ خیر، میں نے اس خیال کو ذہن سے جھٹک دیا اور سونے کی کوشش کرنے لگا۔ پھر نہ جانے کب میں نیند کی وادیوں میں پہنچ گیا۔ 9 جون، رات پھر ایک واقعہ ایسا پیش آیا جس نے مجھے بہت کچھ سوچنے پر مجبور کر دیا ہے۔ رات تقریباً 1 بجے میری بیوی نے مجھے نیند سے اٹھایا اور بولی کہ سنو، اوپر سے آوازیں آ رہی ہیں۔ میں نے غور سے سنا تو واقعی آواز آ رہی تھی، قدموں کی ہلکی ہلکی چاپ، جیسے اوپر کوئی چل رہا ہو۔ لیکن تھوڑی ہی دیر بعد آواز بند ہو گئی، مگر زیادہ دیر نہ گزری تھی کہ اچانک ایک آواز آنے لگی۔ یہ سسکیوں کی آواز تھی، جیسے کوئی عورت چپ کے رو رہی ہو۔ میری بیوی کے چہرے پر خوف کے تاثرات ابھر آئے۔ میں خود بھی پریشان ہو گیا تھا، مگر میں نے بیوی کو تسلی دی۔ میں حیران تھا کہ اوپر کے تینوں کمرے تو خالی ہیں، جبکہ ایک کمرہ نہ جانے کتنی مدت سے بند ہے۔ کیا یہ آوازیں اسی کمرے سے بلند ہو رہی ہیں؟ مجھے عجیب سے خیالات آنے لگے۔ میں اپنے بستر سے اٹھا تھا کہ باہر نکل کر دیکھوں، مگر ابھی دروازے تک ہی پہنچا تھا کہ اچانک آواز بند ہو گئی اور پوری عمارت میں خاموشی طاری ہو گئی۔ اور مجھے بھی شک ہونے لگا ہے کہ یہ پراسرار مکان واقعی آسیب زدہ ہے۔ پہلے روز سے ہمارے دلوں پر چھائی ہوئی بے سبب کی دہشت، اس ویران مکان کا یہ غیر فطرتی سناٹا، اور اب یہ آوازیں ہمیں یہ بتا رہی تھیں کہ مکان کے بارے میں لوگوں کا کہنا بالکل درست ہے۔ 11 جون، اب مجھے یقین سا ہو چلا ہے کہ اس مکان میں ضرور کچھ نہ کچھ موجود ہے۔ دن کو میں نے اوپر کے کھلے ہوئے کمروں کا جائزہ لیا، دیواروں کو خوب ٹھوک بجا کر دیکھا تھا، لیکن کچھ معلوم نہ ہو سکا۔ آوازیں اب ہر روز سنائی دینے لگی تھیں، مگر صرف رات کو ہی سنائی دیتی تھیں۔ کبھی کسی کے چلنے کی آواز، کبھی سسکیوں اور رونے کی آوازیں۔ اب پھر مجھے اپنی بیوی اور بچوں کی طرف سے تشویش رہنے لگی ہے۔ میری بیوی حالانکہ ایک بہادر عورت ہے، مگر آخر کو ایک کمزور عورت ہی ہے۔ میرے دونوں معصوم بچے بھی اب دن بھر سہمے آسیب کے قبضے میں رہتے ہیں۔ جب سے آوازیں سنائی دینے لگی ہیں، ہم ایک شمع دان برآمدے میں بھی جلاتے ہیں۔ ویسے شروع سے ہی ہم سب لوگ ایک ہی کمرے میں رات کو سوتے ہیں۔ 12 جون، ایک عجیب بات میں نے محسوس کی ہے کہ وہ شیطانی آوازیں ہمیشہ رات 12 بجے سے شروع ہوتی ہیں۔ رات تو ایک حیرت انگیز بات وقوع پذیر ہوئی۔ رات 12 بجے جب آوازیں شروع ہوئیں تو پہلے ہلکی سی دھمک سنائی دی، پھر اچانک ایک بھیانک چیخ گونجی اور ہمارے دل دہل کر رہ گئے۔ یہ چیخ کسی عورت کی تھی، جیسے کسی کا گلا گھونٹا جا رہا ہو۔ پھر یہ آواز آہستہ آہستہ سسکیوں میں تبدیل ہو گئی۔ آواز اتنی پراسرار تھی کہ میرا دل دھک دھک کرنے لگا۔ چیخ کی خوفناک آواز سن کر دونوں بچے گھبرا کر جاگ اٹھے تھے اور میری بیوی کے چہرے پر ہوائیاں اڑی ہوئی تھیں۔ بچے اب خوف زدہ ہو کر رونے لگے تھے۔ میں نے دونوں بچوں اور بیوی کو تسلی دی اور ہم نے قرآنی آیات پڑھنی شروع کر دی۔ جلد ہی سسکیوں کی وہ درد انگیز آواز بند ہو گئی، مگر ابھی 2 منٹ بھی نہ گزرے تھے کہ اچانک ایک بھیانک قہقہ گونجا جس نے در و دیوار ہلا کر رکھ دیے۔ میں قرآنی آیات کا ورد کرتا ہوا باہر نکلا تو یکے لخت آوازیں بند ہو گئیں۔ میں بے حد پریشان ہو گیا۔ 13 جون، میں نے پھر کسی دوسرے مکان کی تلاش شروع کر دی ہے، ساتھ ہی کسی بزرگ ہستی کا بھی جو ہمیں اس عذاب سے نجات دلا سکے۔ ویسے اب میں نے ارادہ کر لیا ہے کہ اگر کل تک مجھے کوئی کرائے کا مکان یا کسی بزرگ کا پتہ نہ ملا تو میں یہ منحوس مکان چھوڑ دوں گا۔ مجھے اپنی زندگی کی کوئی فکر نہیں ہے، مگر اپنی بیوی اور بچوں کا خیال ضرور ہے۔ حالانکہ میں سمجھتا ہوں کہ عمارت کے بھوت ہمیں فقط ڈرا رہی ہے، وہ ہمیں کوئی نقصان نہیں پہنچا سکتے، لیکن پھر بھی میں اپنے بیوی بچوں کی زندگی کو داؤ پر نہیں لگا سکتا۔ میں اب بے حد فکر مند رہنے لگا ہوں۔ رات کو پھر وہی شیطانی آوازیں سنائی دی تھیں۔ اب اس بات میں شک و شبہ کی کوئی گنجائش نہیں رہی کہ یہ پراسرار مکان آسیب کے قبضے میں ہے۔ 14 جون،
آج ایک دوست کی زبانی پتا چلا ہے کہ شہر میں آج کل ایک بزرگ ہستی کا بڑا چرچا ہے۔ وہ خدا کے پیارے بندے ہیں۔ ان کے پاس ہر وقت لوگوں کا تانتا بندھا رہتا ہے۔ لوگ دور دور سے ان کے پاس اپنی مرادیں پوری کرانے کے لیے آتے ہیں۔ دوست کی زبان سے کسی پہنچے ہوئے بزرگ کا ذکر سن کر میں بے قرار ہو گیا۔ میں خود ہی کسی ایسے ہی بزرگ کی تلاش میں تھا جو مجھے اس مصیبت سے نجات دلا دے جس سے آج کل میں دوچار تھا۔ شام کو ڈیوٹی ختم کرنے کے بعد میں ان بزرگ کی خدمت میں حاضر ہو گیا۔ واقعی جیسا سنا تھا اس سے کہیں بڑھ کر ہی نہیں پایا۔ وہاں پہلے سے لوگوں کا ایک ہجوم تھا، اس میں کئی بیمار لوگ بھی میں نے دیکھے، لیکن وہاں پہنچتے ہی ایک حیران کن واقعہ پیش آیا۔ ایک خانگاہ وہاں بنی ہوئی تھی۔ خانگاہ کے باہر بھی بے شمار لوگ موجود تھے، لیکن وہ بزرگ خانگاہ کے اندر تھے۔ میں ابھی باہر ہی تھا کہ اندر سے ایک شخص برآمد ہوا اور ادھر ادھر دیکھ کر سیدھا میری طرف آیا اور بولا کہ آپ کا نام ہی غلام اکبر ہے؟ میں بہت حیران ہوا اور اس بات میں سر ہلایا تو وہ شخص بولا کہ چلیے آپ کو بابا جی یاد کر رہے ہیں۔ یہ سنتے ہی میں ششدر سا رہ گیا۔ میں تو ابھی یہاں پہنچا تھا، لیکن اتنی جلدی بابا جی کو میری آمد کا علم بھی ہو گیا۔ صاف ظاہر تھا کہ بابا جی واقعی ایک روشن ضمیر بزرگ تھے۔ اس کا مطلب یہ تھا کہ وہ میرے حالات سے باخبر ہو چکے تھے۔ بہرحال اس شخص کے ساتھ میں اندر داخل ہوا تو اس نے ایک حجرے کے دروازے پر لا کر مجھے چھوڑ دیا اور اندر جانے کا اشارہ کیا۔ میں ڈرتے ڈرتے اندر داخل ہوا۔ وہاں ایک باریش پر تقدس اور نورانی صورت بزرگ ایک چٹائی پر تشریف فرما تھے۔ ان کے چہرے پر نور ہی نور پھیلا ہوا تھا۔ میں نے سلام کیا تو انہوں نے سلام کا جواب دے کر فرمایا، بیٹے اکبر میرے سامنے بیٹھ جاؤ۔ جب میں ان کے سامنے ادب سے بیٹھ گیا تو وہ یوں گویا ہوئے، اکبر بیٹے تمہارا نام تمہارے ماں باپ نے بہت خوب رکھا ہے، لیکن شاید تمہیں یہ علم نہیں کہ تم کتنی بڑی مصیبت میں گھرے ہوئے ہو۔ مگر تم فکر مند نہ ہو، شہیدوں کا رتبہ بہت بلند ہوتا ہے۔ بزرگ کی باتیں میری سمجھ میں کچھ آئیں کچھ نہ آئیں، لیکن اس کے بعد انہوں نے جو کچھ فرمایا اسے سن کر میرے پاؤں تلے سے زمین نکل گئی۔ ان کی باتوں کا لب لباب یہ ہے کہ آج سے تقریباً 300 سال قبل جب ہندوستان پر اکبر اعظم کی حکومت تھی، اس زمانے میں مغل شہنشاہ اکبر کی فوج کا ایک سردار نصیر خان بھی تھا جو فوج میں 5000 منصب پر فائز تھا۔ وہ شکار کا بہت شوق رکھتا تھا۔ ایک بار وہ شکار کھیلنے جنگل میں گیا تو اسے جنگل میں ایک نہایت حسین و جمیل عورت روتی ہوئی ملی۔ عورت کا کہنا تھا کہ اس کے مرد کو ایک شیر پکڑ کر لے گیا ہے۔ سردار نصیر خان کو اس عورت کے حسن نے بہت متاثر کیا اور وہ عورت کو اپنے آبائی شہر لاہور لے آیا اور عورت سے شادی کر لی۔ اس خوبصورت عورت نے نصیر خان کو اپنا نام کامنی بتایا تھا۔ نصیر خان کی پہلے ہی 3 بیویاں موجود تھیں، لہٰذا اس نے کامنی کے لیے لاہور میں ایک الگ شاندار عمارت بنوائی۔ نصیر خان نے اپنی چہیتی بیوی کامنی کو اس عمارت میں رکھا جہاں نوکروں کے علاوہ کوئی نہیں رہتا تھا۔ کامنی دراصل ایک بدروح تھی۔ ملازمین نے جلد ہی محسوس کر لیا مکان کے مالک نصیر خان کے جسم سے دن بدن خون کم ہوتا جا رہا ہے۔ بالآخر صرف 2 مہینے کے اندر نصیر خان اس حالت میں مر گیا کہ اس کے جسم میں خون کی ایک بوند تک نہ رہی۔ نصیر خان کی موت کے بعد اس کی نئی عمارت کے ارد گرد کے علاقے سے بچے گم ہونے لگے۔ تب بھی مرحوم نصیر خان کی حسین بیوی کامنی کی طرف کسی کا شک نہیں گیا، مگر انہی دنوں نے ایک ملازم نے اتفاق سے کامنی کو اس کے کمرے میں اس خوفناک حالت میں دیکھا کہ اس کے آگے کے 2 دانت منہ سے باہر نکلے ہوئے تھے اور وہ ایک بچے کی لاش کو اپنے دانتوں سے جھنجھوڑ رہی تھی۔ یہ ہیبت ناک منظر دیکھ کر ملازم ہذیانی انداز میں چیخیں مارتا ہوا باہر بھاگا اور اس نے سب کو اس بھیانک واقعے سے آگاہ کر دیا۔ سارے ملازمین اس بھیانک عمارت کو اسی وقت خالی کر گئے، مگر جب غم اور غصے میں بپرا ہوا ایک ہجوم کامنی کی تلاش میں اس عمارت میں داخل ہوا تو وہاں تہہ خانے میں انسانی بالوں کے انبار کے سوا کچھ نہ تھا۔ کامنی غائب تھی اور وہ آج تک کسی کے ہاتھ نہ آ سکی، لیکن اسے اس کے بعد بھی بارہا اس عمارت میں دیکھا گیا۔ وہ عمارت آج تک ویران ہے اور اس ویران عمارت پر آج بھی اس خونخوار بدروح کا قبضہ ہے۔
लेकिन मेरे लिए खुद पर काबू रखना इस वक्त दुश्वार हो गया जब इन बुजुर्ग ने मुझे बताया कि ये वही इमारत है जहां आजकल मैं कयाम किए हुए हूँ। ये सुनते ही मेरा जिस्म किसी अनजाने खौफ से थर-थर कांपने लगा और कुछ देर के लिए मेरे अवसान खता हो गए। इसका मतलब ये था कि खूनी खेल का आगाज हो चुका है। कुछ देर के बाद जब मेरे हवास वापस आ गए तो मैं बुजुर्ग के कदमों में गिर पड़ा और गिड़गिड़ा कर कहा, बाबा जी, मेरे बच्चों को इस बदरूह से बचा लें। आप सब कुछ जानते हैं, आप मुझे बर्बाद होने से बचा सकते हैं। बाबा जी ने मेरे सर पर हाथ रखा तो मुझे कुछ करार सा आया। बाबा जी ने फरमाया, याद रखो अकबर बेटे, ये जिंदगी चंद रोज है, असल जिंदगी तो दूसरी है। अब्दी जिंदगी में बहुत सुकून है, आराम है, खासकर शहीदों के लिए। हम जानते हैं, हम देख रहे हैं। अब तुम्हारी एक शानदार जिंदगी शुरू होगी, गमों और दुखों से पाक जिंदगी। लो ये तावीज रख लो, जब तक ये तुम्हारे पास है कोई भी बदरूह, कोई बला तुम्हें नुकसान नहीं पहुंचा सकेगी। लो ले लो। ये कहकर उन्होंने एक तह किया हुआ तावीज मेरी तरफ बढ़ाया। तावीज मेरे हाथ में आते ही मुझे यूं महसूस हुआ जैसे दिल से सारा खौफ, सारी दहशत पल भर में गायब हो गई। फिर बाबा जी ने फरमाया, जाओ बेटे, अब घर जाओ, लेकिन सब्र का दामन कभी हाथ से ना छोड़ना। इंसान बहुत कमजोर है। मैं इन्हें सलाम करके रुखसत हो गया। बाहर निकला तो बाबा जी की बातें याद आने लगी। हकीकत ये है कि उन्होंने आखिर में जो कुछ कहा था वो साफ तौर पर मेरी समझ में ना आ सका था। अलबत्ता मुझे इस बात पर हैरत थी कि वो बदरूह सदियों से जिंदा चली आ रही थी, लेकिन आज तक कोई इसका कुछ नहीं बिगाड़ सका था। मैं जब घर पहुंचा तो मेरी बीवी और बच्चे तीनों ही सहमी और घबराए हुए थे। खौफ और परेशानी इनके चेहरों से आया थी। मेरी बीवी के मारे डर की आवाज नहीं निकल सकी। पता चला कि आज खिलाफे मामूल दिन को भी डरावनी आवाजें सुनाई दी हैं। बीवी कह रही थी कि खुदा के लिए यहाँ से कहीं और चलो, वरना हमारा दम निकल जाएगा। मैंने बीवी बच्चों को तसल्ली दी कि घबराने की कोई जरूरत नहीं है, वो आवाजें हमारा कुछ नहीं बिगाड़ सकती। वैसे तुम फिक्र मत करो, मैं एक बुजुर्ग से तावीज ले आया हूँ, इंशाअल्लाह हमें अब कोई नुकसान नहीं पहुँचेगा। मैंने वो तावीज बीवी को दिया। तावीज हाथ में लेते ही इसका सारा खौफ भी जाता रहा। बेशक खुदा के कलाम में बड़ी ताकत है। फिर भी मैंने बीवी से कह दिया कि बस एक दिन और सब्र कर लो, अगर परसों तक कोई मकान नहीं मिला तो फिर हम सराय में ही चल कर रहेंगे। बीवी तो मुतमईन हो गई, मगर क्या करूं, बच्चों की परेशानी मुझसे देखी नहीं जाती। रात को खाने के बाद जब मैं बिस्तर पर लेटा तो एक बार फिर बुजुर्ग की बातें याद आईं। अब जो मैंने गौर किया तो कुछ परेशान सा हो गया। मेरे दिल में तो अब अपने बच्चों की तरफ से खौफ पैदा हो गया था, शायद जल्द ही ये मकान अब छोड़ दूं। रात भी वो शैतानी आवाजें सुनाई दी। ऊपर खूब धम्मा चौकड़ी मची, कह के सुनाई दिए, सिसकों की आवाजें भी सुनाई दी। हम सब घबरा कर उठ गए। बीवी दोनों बच्चों को गोद में लिए आयत पढ़ती रही। हालांकि तावीज की वजह से इसका खौफ खत्म हो गया है, लेकिन फिर भी आराम हराम होकर रह गया है। नींद नहीं आती, गो मेरे पास सरकारी बंदूक भी है और अपनी तलवार भी। फिर भी समझ में नहीं आता कि यह तलवार इन बदरूह का क्या बिगाड़ लेगी, जबकि बंदूक इस्तेमाल करने की इजाजत नहीं है। आधी रात को चीख सुनकर ऊपर भी गया, लेकिन आवाज दफातन बंद हो गई। मैंने इधर उधर देखा मगर कुछ न था। यूं लगता है कि कोई है जरूर, मगर नजर नहीं आता। मैं खुद भी खौफजदा हो गया हूँ, मगर मुझे ज्यादा फिक्र बच्चों की है। मैं अपने कमरे में बैठा डायरी पढ़ रहा था कि अम्मी ने दरवाजा खटखटाया। तमाम दोस्तों से गुजारिश है कि चैनल को सब्सक्राइब कर दें, वीडियो को लाइक कर दें और बेल आइकन को दबा दें।